وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت پنجاب کابینہ کا اجلاس، ایل ڈی اے کا ریکارڈ جلنے کے واقعات کا نوٹس لے لیا، جی آئی ٹی تشکیل دینے کا فیصلہ، لوکل باڈیز سے متعلق اجلاس میں نئے بلدیاتی نظام کو 48 گھنٹوں میں حتمی شکل دینے کی ہدایت۔ ڈاکٹر عارف علوی کے پروٹوکول میں داخل کیوں ہوئے، کراچی کے شارع فیصل تھانے میں شہری کے خلاف مقدمہ درج، ایف آئی آر میں شہریوں کو اکسانے کا الزام، مقدمہ ٹریفک پولیس آفیسر کی جانب سے درج کرایا گیا۔ اور شمالی وزیرستان میں شہید فوجیوں کی نماز جنازہ، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی شرکت، فوجی افسران اور جوان بھی بڑی تعداد میں شریک، شہدا کے جسد خاکی کی آبائی علاقوں کو روانگی۔